तू रहीम है, तू करीम है, तेरी ज़ात सबसे अजीम है। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम इल्म रस्मी के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने इल्म मकाशफा के बारे में पढ़ा था, जिसको इल्म हकीकत भी कहते हैं, है ना। आज हम इल्म मकाशफा के इल्म रस्मी के बारे में पढ़ेंगे कि रस्मी इल्म क्या है। इल्म रस्मी की अलामात जो है वो ये है, अल्लामा रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इल्म रस्मी जो है ना वो सिर्फ़ कीलो काल का नाम है, यानी सिर्फ कहना और सुनना रस्मी तौर पर। ना तो इससे कोई कैफियत बंदे को हासिल होती है, ना उससे उस इल्म के ज़रिए उसके अंदर कोई अच्छी सिफ़ात पैदा होती है। यानी ऐसा इल्म चाहे कितना ही बंदा हासिल कर ले, उससे इंसान को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता। और ये इल्म जो है वो गैर नाफ़े होता है, नफ़ा नहीं देता इंसान को। और जो इंसान ये जो इल्म है, इल्म रस्मी, जो नफ़ा नहीं दे रहा है इंसान को, तो जाहिर सी बात है ये इल्म उस इंसान के लिए वबाल जान है, बड़ी गुमराही है, बर्बादी का ज़रिया है। इसी वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसियत के साथ ऐसे इल्म के साथ पनाह मांगी है ना, ऐसे इल्म से पनाह मांगी। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन इल्मी ला यनफ़उ। या अल्लाह ऐसे इल्म के मुतालिक हदीस में क्या आता है कि अल्लाह मुझे मेरी हिफाजत फरमाइए, मैं आपसे पनाह मांगता हूँ ऐसे इल्म से जो मुझे नफ़ा ना दे। और क्या फरमाया अल्लाह के नबी ने, व इन्ना मिनल इल्मि जुहला, यानी कि बाज़ इल्म जहालत है, यानी इल्म होते हुए भी बंदा जाहिल रहता है, जहालत है। रोशनी इंसान के पास होते हुए भी अंधेरा है। इसी इल्म की निस्बत सूरह जासिया में क्या फरमाया, अफ़राइता मन इत्तख़ज़ा इलाहहु हवाहु व अज़ल्लहु अल्लाहु अला इल्मी व ख़तम अला समइही व क़ल्बिही व जअल अला बसरिही ग़िशावतुन फ़मन यहदीही मिन बादिल्लाहि अफ़ला तज़क्करून। यानी अल्लाह कुरान में फरमाते हैं ऐसे इल्म के बारे में कि भला देखिए तो जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना खुदा और हाकिम ठहरा लिया, इल्म रखने के बावजूद अल्लाह ताला ने उसको राह से भटका दिया, और अल्लाह ने उसके कान पर, उसके दिल पर मोहर लगा दी और उसकी आंखों पर पर्दा डाल दिया। तो अब उसको अल्लाह के बाद कोई हिदायत दे सकता है? क्या तुम उस पर गौर नहीं करते? हाँ, यानी इस आयत में क्या समझाया जा रहा है, इसमें चंद अहम फ़ायदे हैं। ये कि जिस तरह बेइल्मी जो है वो गुमराही का सबब बनती है ना, इसी तरह कभी कभी इल्म भी गुमराही का सबब बन जाता है। समझ रहे हैं? यानी जो गुमराही इल्म के रास्ते से आती है ना, उसका नतीजा तो बहुत ख़तरनाक होता है, वो इंतहाई ख़तरनाक गुमराही होती है। और ये गुमराही जो होती है ना, जो इल्म के रास्ते से आती है, वो इंसान को ऐसी गुमराही जो है, ये गुमराही तारीकी की गुमराही नहीं होती, बल्कि रोशनी की गुमराही होती है। समझ रहे? अब आप कहोगे कि कैसे, यानी बंदा इल्म तो हासिल कर ले और उसके बाद वो दीन पर ना चले, उसके बाद वो अल्लाह के बताए हुए तरीके पे ना चले। समझ रहे? तो ये इल्म जो है वो इंसान के लिए ऐसा इल्म गुमराही है। समझ रहे? तो इल्म जो है वो गुमराही कैसे, बंदा अमल ना करे और इल्म को हासिल करने के बाद बजाय इसके कि दीन और शरीयत को फॉलो करे, बजाय इसके कि दीन को लेते हुए वो आगे बढ़े, वो क्या करता है, अपने दिमाग से चलता है। जो उसे समझ में आता है उस पर अमल करता है, जो नहीं समझ में आता है तो उस पर दलीलें पेश करता है। तो आलिम जो एक आलिम है जिसको अल्लाह ने इल्म दिया और फिर उसने अमल ना किया, तो उसकी बहुत बड़ी वईद है। आलिम कहते किसे हैं? मुझे और आप, मेरे और आपके नज़दीक आलिम कौन है? जिसने सनद को हासिल किया, वो आलिम है ना। लेकिन अल्लाह कुरान में क्या फरमाते हैं, आलिम कौन है, उलमा कौन है? जो अल्लाह से डरते हैं वो उलमा हैं। जिसके पास जितना इल्म है वो उतने इल्म का आलिम है। अली रज़ी अल्लाह ताला ने नहीं फरमाया कि ए अहले इल्म, अपने इल्म पर अमल करो, अनकरीब ऐसे लोग पैदा होंगे जो इल्म तो रखेंगे मगर इल्म उनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा,
یعنی ان کا ظاہر ان کے باطن سے مختلف ہوگا. وہ مجلسیں جما کر بیٹھیں گے، آپس میں فخر اور مباحات کریں گے کہ مجھے اتنا علم ہے، میں تو یہ جانتا ہوں، میں تو وہ جانتا ہوں، میں تو یہ کرتا ہوں، میں تو اتنا اچھا ہوں. اور لوگ جو ہے لوگوں سے اس لیے وہ ناراض ہوں گے، ایسے عالم وہ لوگوں سے اس لیے ناراض ہو جایا کریں گے کہ ان کی مجلس چھوڑ کر وہ دوسری کی مجلس میں جا کر کیوں بیٹھتے ہیں. ایسے لوگ جو ہے نا وہ ایسے لوگوں کے جو عمل ہے وہ خدا تک نہیں پہنچتے. دیکھو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی تعلیم میں اگر کوئی نہیں آتا ہے اور کسی اور عالم کی تعلیم میں کسی اور مدرسے میں کسی نے ایڈمیشن کرا لیا ہے تو ان لوگوں کا ایسا ہوتا ہے کہ بھئی ہمارے یہاں کیوں نہیں آتے، اور پھر ان کو اس چیز پر اعتراض ہوتا ہے، بحث ہوتی ہے، سمجھ رہے ہیں، اور وہ ناراض ہو جاتے ہیں کہ تم ہماری مجلس میں کیوں نہیں آتے، ہم بھی تو دین ہی سکھاتے ہیں، تم ان کی مجلس میں جاتے ہو. یعنی ان کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. دوسری بات یہ کہا، مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو بے عمل عالم ہوتا ہے نا، اس کی نصیحت کا اثر، جس عالم میں عمل نہیں ہے جب وہ نصیحت کرتا ہے لوگوں کو تو اس کی نصیحت کا اثر دل پر ایسا ہوتا ہے جیسا کہ بارش کسی سنگلاخ چٹان پر برسے تو وہ چکنی پہاڑی پر چکنے چٹان پر جب بارش برسے گی تو کیا ہوگا، پانی پھسل جائے گا. ایسے ہی اس کے دل کا حال ہوتا ہے سامنے والے کے. سمجھ رہے ہیں؟ بے عمل عالم اگر کوئی دین کی بات بتلائے. اسی طرح سے سید رفاعی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں، خبردار چھلنی کی طرح مت بنو. جو چھلنی ہوتی ہے نا جسے ہم آٹا وغیرہ چھانتے ہیں، تو کہا چھلنی کی طرح نہ بنو کہ عمدہ آٹا چھان کر، اچھا آٹا، باریک آٹا چھان کر وہ نکال دے اور وہ دوسروں کو دے دیتا ہے، اور بھوسا اپنے پاس رکھتا ہے، چھلنی جو موٹا موٹا بھوسا ہوتا ہے. اسی طرح تمہارا حال یوں نہ ہو جائے. وہ کہتے ہیں چاہے کہ اپنے منہ سے تم دوسروں کے لیے حکمت کی باتیں تو نکالتے ہو، دوسروں کے لیے تو اچھی اچھی بات کر رہے ہو، یہ کرو وہ کرو، اس طرح کرو اس طرح کرو، لیکن خود تمہارے دل میں کھوٹ ہے، خود تم عمل نہیں کر رہے ہو اور دوسروں کو نصیحت کر رہے ہو. تو ایسے مت بنو. جو تم نے سیکھا ہے اس کو خود بھی عمل کرو، خود بھی فالو کرو، اور لوگوں کو عمل کے ساتھ دعوت دینے کی فکر کرو. سمجھ ہے؟ حضرت ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا کہ کیا وجہ ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ تو انہوں نے فرمایا، ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ نے، تو انہوں نے کچھ پوائنٹس ذکر کیے، کچھ باتیں بتلائیں جن میں انہوں نے یہ کہا کہ تم نے خدا کو پہچانا مگر اس کے حق کو نہیں ادا کیا. یعنی تم نے دین کو سیکھ کر تمہیں سمجھ میں آیا کہ اللہ کون ہے، کیسا ہے، لیکن اس کا حق جو ہے اس کو ادا نہیں کیا. تم نے قرآن تو پڑھا مگر عمل نہیں کیا. اللہ کے نبی کی محبت کا دعویٰ کیا کہ مجھے محبت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن اتباع اللہ کے نبی کی نہیں کی، سنتوں کی. ابلیس پر لعنت تو کی مگر اس کی فرما برداری بھی کر رہے ہیں. ہم ایک جگہ ابلیس کو برا کہہ رہے ہیں اور ابلیس والے کام بھی کر رہے ہیں. غیبتیں کرنا، شکایت کرنا، غیر محرموں کو دیکھنا، سوشل میڈیا کا غلط استعمال. اپنے عیبوں سے آنکھ کو بند کر لیا. ہمیں اپنے عیب نظر نہیں آ رہے مگر دوسروں کی عیبوں کے لیے ہم نے آنکھ کھلی رکھی. تو کہا اس وجہ سے تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ینفع. ہم بھی یہ دعا مانگا کر اللہ سے رو رو کر، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ینفع، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ینفع. اے اللہ میں پناہ مانگتی ہوں ایسے علم سے جو نفع نہ دے، ایسے علم سے جو نفع نہ دے. سمجھ رہے ہیں؟ تو ہم اللہ سے مانگیں، مدد طلب کریں اور اللہ سے رو رو کے دعائیں مانگا کریں کہ اللہ جو ہم نے لوگوں کو دعوت دی، جو ہم نے لوگوں کو سکھایا، یا اللہ عافیت کے ساتھ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. یا اللہ علم رسمی سے ہمیں بچائیے. اللہ یا اللہ علم رسمی سے ہماری حفاظت فرمائیے، بے عمل عالم سے ہماری حفاظت فرمائیے. تو ہم اللہ سے مدد مانگا کریں انشاءاللہ. ٹھیک ہے.